बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ फैसल सैयद। नाज़रीन कराम, उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब ताला के पनाह में आफियत से होंगे। 10 साला हुकूमत साबजी का बड़ा मंसूबा PMLN और पीपल्स पार्टी JUI फे सर जोड़ के बैठ चुके हैं जी। वही जो पहले सर जुड़े थे, फिर टकराए थे, फिर बैठ गए। PTI जो है वो हुकूमत बनाने जा रही है, मगर कौन सी बात के साथ मिलकर। 42 नशिस्तें जो हैं वो छिन जाने के बाद नून लीग, पीपल्स पार्टी, MQM, JUI फे क्या करेगी। दुनिया भर से पाकिस्तान के इलेक्शनों पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात, इसका नुकसान क्या होगा, इस पर बात करते हैं। प्लीज़ मेरा ये चैनल नाज़रीन कराम सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाने के बाद अपनी कीमती आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। नाज़रीन, बात शुरू करते हैं 42 नशिस्तों से। ये 42 नशिस्तें जो हैं इस वक्त चैलेंज हो चुकी हैं और इनके रिजल्ट रोक लिए गए हैं। चैलेंज जो है वो किसने की हैं? वो PTI ने, जिनके पास सबूत मौजूद हैं। धांधली की धांधले, बड़े बड़े धांधलों के सबूत मौजूद हैं फॉर्म 45 की सूरत में। एक अथेंटिक दस्तावेज मौजूद है तमाम कैंडिडेट्स के पास, जिसकी रूह से इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन के नताइज जो हैं वो फ़िलहाल रोक लिए हैं। इन नताइज के रोक लेने से जो इस वक्त हुकूमत साजी करने जा रहे हैं, ये बड़ी मज़े का खेज बात है। इस सिस्टम से, इस अवाम से कितना खेला जाएगा, ये आपके सामने इस वक्त जो गेम हो रही है, ये आपके साथ जो पहले खेला गया 2 साल के लिए, उन्हीं 2 साल में जो खिलाड़ी थे अवाम के साथ, उनकी उनका बेड़ा गर्क करने वाले जो 2 साल के जो इकट्ठे मिल बैठे थे, PDM जिसे कहा जाता था, अब वही PDM दोबारा मुसल्लत की जा रही है, और वो भी 10 साल के लिए। यानी जो लोग खुदकशियों से बच गए थे वो खुदकशियां करेंगे, जो बेरोजगार थे वो मजीद भूखे नंगे मरेंगे। यानी वो तजर्बाकार दोबारा लाए जाएंगे जिन्होंने पहले पाकिस्तान की बेड़ा गर्क कर दिया, जिस पर उंगलियां उठ रही हैं कि उन्होंने मईशत का जो है वो सत्यानाश किया, मगर एक अना और उसकी जंग है जो थमने का नाम नहीं ले रही। अब इसमें जो मैंने जिक्र किया, जैसा कि वो 10 साला हुकूमत की मनसूबा साजी हो रही है जी, कि वज़ीर आज़म कौन बनेगा, वज़ीर आला कौन बनेगा। मगर उस पर बात करते हैं वो कहाँ तक मामला पहुँचा, कौन वज़ीर आज़म बनेगा। PTI जो है वादतुल मुस्लिमीन के साथ मिलकर जो है, और बाकी भी उनकी जो इस वक्त गुफ्त शनीद जारी है। नाज़रीन, इस वक्त ये कहा जा रहा है कि जो आपको सामने नज़र आ रहा है दर हकीकत ये नहीं है। दर पर्दा जो है वो PTI के साथ भी गुफ्त शनीद जारी है, मुज़ाकरात जारी है, क्योंकि पाकिस्तान में सबसे बड़ी सिंगल लीडिंग जमात जो है PTI है। नवाज शरीफ साहब जो छीनी हुई सीटों के साथ 55 सीटें लेकर कहते हैं कि ये सिंगल लीडिंग पार्टी है। क्या खूबसूरत बात करते हैं, और वो खुद भी 2 सीटें, 2 हारे हुए थे और 1 सीट छीनी है। उस पे वो कहते हैं कि सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है असम्बली में। वाह सुबहान अल्लाह। इस अवाम के साथ ये होना चाहिए। ये अवाम भेड़ बकरियां हैं, जिन्होंने ये साबित तो किया है कि वो भेड़ बकरियां नहीं है। उन्होंने PTI को वाज़े मैंडेट दिया है, मगर यहाँ सिस्टम जो है वो कह रहा है कि अवाम चाहे 25 करोड़ की 25 करोड़ अपनी मर्जी का फैसला करे, मगर ये सिस्टम जो है अपनी ताकत का मुजाहरा करेगा। ये सिस्टम साबित करेगा कि सिस्टम जो है मजबूत है, अवाम भेड़ बकरियां हैं। ये कुछ इस वक्त साबित करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि जो 10 साल के लिए मुसल्लत किए जा रहे हैं उनकी कहानी तो अलग है। PTI जो है वो हुकूमत बनाने की पोजीशन में है, क्योंकि उन फॉर्म 45 की सूरत में जो उनके पास सबूत मौजूद हैं वो 180 सीटें बनती हैं। 180 सीटों वाली जो पार्टी है, क्या वो उसका मैंडेट है कि वो हुकूमत बनाए, या जो छीनी हुई सीटों के साथ भी 55 सीटों पर है उसका मैंडेट है कि वो हुकूमत बनाए। और वो पीपल्स पार्टी जिसकी 45 नशिस्तें हैं, MQM जिसकी 15 नशिस्तें हैं। MQM कहा जाता है कि इसकी 1 सीट मुश्किल से उन्होंने जीती थी, जिसे 14 नशिस्तें जो है वो इसकी PTI की जो है वहाँ से हरा कर इनकी झोली में डाली गई।
کہنے والے بڑے بڑے اس وقت جو تجزیہ کار ہیں وہ کہتے ہیں کہ ایم کیو ایم تو جب الطاف حسین کی جو پتنگ ہے آسمانوں کو چھوتی تھی اس وقت بھی 15 نشستیں جو ہے تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں اس وقت بھی 15 نشستیں نہیں ملیں. اب ان کی جھولی میں کس نے 15 نشستیں ڈالی ہیں؟ وہی جو سسٹم ہے. یہ سسٹم بڑا طاقتور ہے. اور پھر اس کے بعد بات کرتے ہیں جی اس وقت وزیر اعظم جو ہے اور وزارت عظمیٰ پنجاب کی اس پہ اس وقت ٹھنی ہوئی ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ والے اور مولانا فضل الرحمان صاحب. یہ سارے جو ہیں یہ دوبارہ اکٹھے ہو چکے ہیں جی. اکٹھا کیا جا چکا ہے انہیں. جیسا کہ یہ پہلے سارے ایک دوسرے کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر چلے پھر ایک دوسرے کے جناب خلاف جو ہے جیسا کہ بلاول بھٹو صاحب کہہ رہے تھے مہنگائی کا اور اس عوام کش جماعت جو ہے وہ پیپلز پارٹی یہ نون لیگ ہے. اب اس نون لیگ کی گود میں پھر وہ بیٹھ کر جو ہے زرداری صاحب جو ہے وہ بجائے اس کے حالانکہ کنگ میکر اس وقت زرداری صاحب ہیں مگر زرداری صاحب نواز شریف صاحب کے قدموں میں ڈھیر ہیں. بلاول بھٹو صاحب ہی دست بستہ جو ہے ان کے گھٹنوں کو چرنوں کو چھو رہے ہیں جی. اور وہ اقتدار کا جو ہے نا یہ رال ٹپکتی ہوئی جو ہے نا یہ مجبور کرتی ہے. ورنہ پیپلز پارٹی اگر اپنے کول و فیل پر نظر دوڑائے تو میرا خیال ہے کیا کہیں جی فیصلہ آپ خود کر لیں کیا نام اس کو کیا نام دیں گے آپ. بہرحال وہ ڈھیر ہو چکے ہیں جی نواز شریف صاحب کے قدموں میں. نواز شریف صاحب کی سیاست بڑی سٹرانگ ہے کیونکہ زرداری اور بلاول بھٹو جیسوں لوگوں کو اپنے قدموں میں بٹھا کر وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ وزیر اعظم تیرا ہوگا یا میرا ہوگا. اس وقت زرداری صاحب چاہتے ہیں بلاول بھٹو صاحب وزیر اعظم ہوں اور وزارت عظمیٰ جو ہے نون لیگ کہتی ہے ہمارے پاس ہو. پنجاب کی وزارت اعلیٰ جو ہے ان کے پاس ہو. مرکز بھی وزارت عظمیٰ بھی ان کے پاس ہو. زرداری صاحب کو کہا جاتا ہے جی سینٹ لے لیں آپ قومی سینٹ کی چیئرمین شپ لے لیں آپ باقی سیٹیں لے لیں اے سیٹیں سانو دے دو. اس پر کشمکش جاری ہے. جو کہتے ہیں عوام کا ووٹ کو عزت دو ووٹروں سے پوچھے بغیر ہی سارے فیصلے کیے جا رہے ہیں چونکہ اس وقت عوام کے مال پر ہاتھ صاف کرنے کا وقت ہے. فیصلہ یہ کرنا ہے یہ نہیں کہ وزیر اعظم کون اور وہ فیصلہ یہ کرنا ہے کہ خزانہ کس کے پاس زیادہ ہوگا. لوٹ مار کا دھندا زیادہ کس کو دیا جائے گا. جنگ ساری اس کی ہے. سب اس بات پر مولانا فضل الرحمان زرداری اور نواز شریف صاحب جناب شہباز شریف صاحب سارے اکٹھے جو سر جوڑ کر بیٹھے ہوئے وہ یہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہ لوٹ مار کا مال کیسے تقسیم کیا جائے گا. بات ساری اس پر آتی ہے اگر کوئی مرکز میں بیٹھتا ہے تو اس کی لوٹ مار کہاں ہوگی اور جو وزارت اعلیٰ 10-12 کروڑ کا پنجاب کا ہوگا اس کی کتنی ہوگی. عوام کے مسائل پہ آپ نے دیکھا ہے کوئی یہ کہہ رہے ہیں کہ عوام کے مسئلے حل کریں گے. عوام کے مسئلے 300 روپے کا وہ 300 یونٹ بجلی مفت ہوگی اور جناب پٹرول سستا کریں گے روٹی سستی کریں گے. یہ سب جھوٹ ہے. ہے کوئی ایسا لیڈر آپ خود بتائیے گا کہ جس نے قرآن پر ہاتھ رکھ کر کہا ہو کہ میں اگر اپنے فیصلوں پر پورا نہ اترا تو یہ عوام گریبان پکڑ کر مجھے سیٹ سے اتار دے. مگر نہیں. عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے مختلف نعرے لگائے گئے جو ابھی پورے ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. مگر انٹرنیشنل میڈیا پاکستان کو لان تان کر رہا ہے. ان سارے کے سارے اخبارات دیکھ لیں حکومتیں دیکھ لیں وہ اس الیکشن کو لے کر شدید تحفظات کا اظہار کری ہیں کہ عمران خان کی جس کی حکومت سازی کا حق تھا اس کو حکومت سے اس کے الیکشن سے باہر رکھا گیا. اس کے لیڈروں کی پکڑ دکڑ کی گئی. اس کو مارا پیٹا گیا. ان کے لیڈروں کو ظلم و ستم کیا گیا. ان کی سارے جو اس جو انتخابی عمل تھا انہیں باہر رکھا گیا. بیٹ ان کا جو بلہ انتخابی نشان وہ چھینا گیا. اس کے باوجود وہی پارٹی جو ہے وہ ملک کو لیڈ کر رہی ہے کیونکہ عوام جو ہے وہ اس سسٹم اس گندے سسٹم سے نجات چاہتی ہے. عوام نے اس گندے سسٹم سے نفرت کا اظہار کرتے ہوئے انہوں نے اس سسٹم کے خلاف ووٹ کیا ہے اور عمران خان کے حق میں ووٹ دیا ہے. اب وہ پھر بھی دبا کر رکھے جائیں گے. سسٹم کتنا طاقتور ہے یہ وقت ثابت کرے گا کہ عوام طاقتور ہے. اجازت چاہوں گا. پاکستان زندہ باد. پاک افواج پائندہ باد.